हम खुदावंद की रोशनी में चले, रोशनी में चले। आज इस प्रोग्राम कलाम की रोशनी में मैं इवेंजलिस्ट सैरी श्रोफिन आपको खुशामदीद कहती हूँ। जिस तरह के आप जानते हैं हम स्पेशल एपिसोड कर रहे हैं, तो हम ईद विलादतुल मसीह के विलादत के बारे में और उस हकीकत के बारे में जान रहे हैं। हमने लास्ट एपिसोड में बड़ी खूबसूरत बातों को सीखा और जाना। खास तौर पर हमने मजूसियों के बारे में जाना और हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। इसी कड़ी को हम आगे बढ़ाते हुए इसी गुफ्तगू को हम आगे जारी करेंगे। तो आज एक बार फिर मेरे साथ खुदावंद के खादिम पादरी अजीज अनवर हैं, तो मैं उनको खुशामदीद कहती हूँ। जिस तरह के हमने लास्ट एपिसोड में मजूसियों के बारे में सीखा, तो बड़ी खूबसूरती के साथ आपने मजूसियों के बारे में बताया कि किस तरह से मजूसियों का आगाज तो बाइबल के शुरू से ही है, पैदाइश से ही हम सीखते आ रहे हैं, जानते आ रहे हैं, उनका जिक्र है। जबकि शायद लोग उनके बारे में नहीं जानते, शायद लोगों को इस बारे में इल्म नहीं था कि मजूसी कौन थे, और बाइबल मुकद्दस में जो है वो उनका जो उनकी शख्सियात, क्या शख्सियात थी, वो जो है बुत परस्त थे और इल्म नजूम थे, फालगीर थे। बड़ी खूबसूरती के साथ आपने बताया है। तो हम इसी गुफ्तगू को आगे जारी करते हुए एक और सवाल जो कि आपसे पूछना चाहते हैं कि मजूसियों का इल्म मसीह हजरात को सीखना चाहिए या नहीं? बहुत अच्छी बात कही आपने। मैं ये समझता हूँ कि जब हम शख्सियात के बारे में, उनकी ज़िंदगी, उनकी फ़िलॉसफ़ी, उनके इल्म, हिकमत दानाई के बारे में जब हम तहकीक और तफ्तीश करने का इरादा रखते हैं, तो सबसे पहली बात जो है वो ये है कि जिस शख्सियत के बारे हम जानना चाहते हैं उसके बारे तारीख क्या कहती है जी। और तारीख के बारे मैंने आपको बताया कि आज भी लोग उसको खुदा का बेटा माने या ना माने, पर ये मानते हैं कि 2021 खुदावंद का साल है जी। फिर तारीख में पैदाइश की किताब के 3 बाब से लेकर 39 पुराने अहदनामे की किताबें मसीह यीशु के बारे बताती है। उनकी पैदाइश या उनके तजस्सुम के ताल्लुक से बहुत सारी बातें हैं जिनका बाइबल मुकद्दस में जिक्र है। ये अलग बात कि लोग उनका मुताला नहीं करते। लेकिन दूसरा जो बड़ा हमारे पास सबूत होता है किसी शख्सियत को जानने का या रीज़न होती है, वो ये होती है कि उसके बारे में इल्हाम क्या कहता है जी। वो इल्हाम जो उसकी ज़ात से पहले मौजूद है। इसलिए अगर हम उसके बारे इल्हाम को जानने की कोशिश करें तो फिर भी मैंने बताया कि 300 से ज़्यादा पेशगो है जी। तीसरा जो होता है निशानी या वजह वो ये होती है कि दुनिया क्या कहती है जी। वो जो मसीही नहीं है, वो जो यहूदी नहीं है, वो उस ज़ात और उस शख्सियत के बारे में क्या कहते हैं। तो उसके बारे में हमने सीखा कि मजूसी वो थे जो यहूदी या यूनानी नहीं थे, वो बुतपरस्त थे, वो पंडित थे, वो जादूगर थे, और इसलिए उन जादूगरों ने भी इस हस्ती की पैदाइश पर अपनी इबादत और अकीदत को और अपने सजदे को पेश किया। और चौथी बात ये होती है कि जब हम किसी ज़ात शख्सियत के बारे में इल्म रखना चाहते हैं या इल्म हासिल करना चाहते हैं, तो फिर आखिरी बात ये होती है कि उसके दुश्मन और उसके दोस्त उसके बारे क्या कहते हैं जी। जब हम उसके दुश्मनों की बात करते हैं तो सलीब के नीचे खड़े हुए सूबेदार तक ने कहा बेशक ये शख्स बेगुनाह है और खुदा का बेटा है। जी। बेशुमार लोगों ने, बदरूहों ने कहा
اے زندہ خدا کے بیٹے یسوع تجھے ہم سے کیا کہا؟ ابلیس نے کہا تو خدا کا بیٹا ہے، دوستوں نے کہا تو خدا کا بیٹا ہے، دشمنوں نے کہا تو خدا کا بیٹا ہے، ایون یہاں تک دشمنوں نے کہا کہ انسان نے تو کبھی ایسا کلام بھی نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ 4 ریزنز ہیں جو کسی ذات یا کسی شخصیت کے بارے میں کلہم علم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان باتوں کو جانیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ مسیحی کسی بھی دور کا ہو، وہ پڑھا لکھا ہے یا پڑھا لکھا نہیں ہے یا کم پڑھا لکھا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مسیح یسوع ہمارے ایمان کی بنیاد ہے۔ جی لکھا ہے کامل کرنے والے اور ایمان کے بانی، جو ہمارے ایمان کا بانی ہے، جس نے ہمارا کفارہ دیا ہے، جس کے وسیلے سے آج ہم اپنے آپ کو نجات یافتہ کہتے ہیں، جس کے وسیلے سے ہم اپنے آپ کو راست باز کہتے ہیں، جس کے وسیلے سے ہم کہلائے جاتے ہیں، جس کے حضور ہم دعائیں کرتے ہیں، جس کے نام سے دعائیں کرتے ہیں، جس کے نام سے معجزات رونما ہو رہے ہیں اور جن کا چرچا لوگ کر رہی ہے، جس کے کلام کے ہم خادم ہیں یا خدمت کرتے ہیں۔ جتنا ہمیں علم ہونا چاہیے اس کا کسی دوسرے کو علم نہیں ہونا چاہیے۔ تو چونکہ ہم اسے اپنا نجات دہندہ اور ایمان کا بانی مانتے ہیں، ہم ہی کہتے ہیں وہ خدا کا بیٹا ہے، دنیا کی بے شمار قومیں مذاہب تو اس کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے۔ اور اگر ہم اس کی ذات کے بارے میں، اس کی شخصیت کے بارے میں ہم نہیں جانتے تو پھر کون جانے گا؟ اس لیے میرا خیال ہے، بلکہ میرا ایمان ہے کہ جتنا کچھ ہمیں پتہ ہونا چاہیے وہ کسی دوسرے کو ہو نہیں سکتا، کیونکہ ہم اس پر اعتقاد رکھتے ہیں اور ہم یہی ایمان رکھتے ہیں کہ ہم اس کے وسیلے سے زندگی پائیں گے اور مرنے کے بعد ہم پر قبر اور موت کا اختیار نہیں۔ اور اگر ہم پر اختیار نہیں ہے تو پھر ہم کس طرح سے اس کو جانتے ہیں؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے کہ ہم مسیح خداوند کے تعلق سے، اس کے تجسم سے، اس کی شخصیت کی، اس کی الوہیت کے بارے میں، اس کی جسمانیت کے بارے میں، اس کی تاریخی حیثیت کے بارے میں، اس کے بطور معلم، بطور استاد ہمیں سیکھنا چاہیے، خواہ دنیا کے کسی بھی طرح کے کتابوں یا علوم سے ہمیں حاصل ہوتا ہے۔ اب مجوسیوں کے بارے بائبل مقدس بہت کچھ بتاتی ہے، لیکن ہمارے لوگ متی کی انجیل سے آگے بڑھتے ہی نہیں، اور وہ بھی 2 آیات ہے اور ان 2 آیات سے آگے بڑھتے نہیں، باقی لوگوں کا اپنا تخیل ہے، جبکہ بائبل مقدس میں یہ سب کچھ موجود ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم مسیح یسوع کے بارے، ان کی شخصیت کے بارے، خارجی وجوہات یا خارجی حالات اور بیرونی اور اندرونی حالات، دونوں واقعات، حالات اور تاریخی حیثیت جو ہے، ہم ان کو جانیں۔ ہم الہامی طور پر بھی جانیں کہ الہام کیا کہتا ہے اور اخلاق کیا کہتا ہے، اخلاق کے طور پر بھی جانیں۔ مقدسہ مریم سے جب فرشتے نے آ کر کہا سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، آپ کو یاد ہے کہ مقدسہ مریم نے کہا یہ کیسا سلام ہے؟ اب اس میں کوئی بات نہیں ہے، سب پرانی باتیں ہیں۔ مقدسہ مریم اور فرشتے کی، اس کا مطلب پہلے آپس میں دعا سلام ہے، لیکن آج وہ سلام نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جو تاریخ ہے، عہد عتیق کی تاریخ، اس کا مطالعہ اس نے کر رکھا ہے اور اس کو پتہ ہے کہ فضل کا کیا مطلب ہے۔ کیونکہ اس وقت کی لڑکیاں، جب ان کو یہ پتا تھا کہ وہ کنواری سے حاملہ ہوگا، کنواری حاملہ ہوگی اور کنواری سے پیدا ہوگا، یسایہ کے 7ویں باب کی 14ویں آیت کی پیش گوئی کی روشنی میں، تو بہت سی خدا پرست لڑکیاں جو تھیں وہ کنواری زندگی بسر کرنا پسند کرتی تھی۔ اس لیے مقدسہ مریم بھی ہیکل سے جدا نہیں ہوتی تھی، اور جب اس کو فرشتے نے یہ کہا کہ تجھ پر خدا کا فضل ہوا ہے، تو فضل کے معنی اسے پتہ تھے، اس کے علم میں تھا کہ فضل کا معنی کیا ہے، اور یہ مجھ پر ہوا ہے، تو اس نے کہا یہ کیسا سلام ہے؟
تو پھر فرشتے نے اس کو بتایا یہ سلام اس لیے ہے کہ تجھے خدا نے چنا ہے، خدا کا روح تجھ پر سایہ کرے گا، اس نے کہا، اور اس سائے کی وجہ سے تو خدا کی قدرت کے ساتھ بیٹے کو تو حاملہ ہوگی، بیٹے کو جنم دے گی، اور وہ بیٹا جس کو تو جنم دے گی وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ وہ ساری گفتگو کے اینڈ میں مقدسہ مریم نے آخر میں کہا دیکھ میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے کال کے موافق ہو۔ وہاں لفظ کلمہ ہے، اچھا، اس کے اگر آپ اوریجن میں جائیں، اس کی اصل یونانی زبان کو دیکھیں تو وہی لفظ ہے جو یوحنا اپنی انجیل کے آغاز میں کرتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا۔ جو کلام کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے لاگس، LOGOS، لاگوس، جس کو اکثر لوگ غلط پروناؤنس کرتے ہیں اور لاگوس کہتے ہیں، وہ ہے لاگس۔ تو اس نے کہا میرے لیے تیرے کلام کے، تیرے لاگوس کے موافق ہو۔ کس کلام کے موافق؟ تیرے کلام کے موافق ہو۔ اب وہ اس کو تاریخ بتا رہی ہے کہ اس کلام کے وسیلے سے اگر تخلیق کائنات ہو سکتی ہے، کہ خدا نے یہی کہا تھا نا کون ہو جا، عربی میں کون ہے، اردو میں کہا ہو جا، تو اس نے کہا اگر 6 دن میں تخلیق کائنات ہو سکتی ہے، 6 دن میں پھول پھل درخت پہاڑ سمندر ستارے پیدا ہو سکتے ہیں، تو میں بھی خدا کی بندی ہوں۔ ٹھیک ہے، اس کلام کی روشنی میں جو ہوگا مجھے قبول ہے، میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق۔ لیکن اس سے پہلے اس نے فرشتے سے ایک لفظ کہا تھا، دیکھ عہد عتیق میں اور آج بھی بہت سارے ملکوں میں جب کوئی بادشاہ یا جب کوئی بڑی شخصیت، جب کوئی بزرگ شخصیت بات کرتی ہے تو جو اس کے شاگرد ہوتے ہیں وہ آنکھ اٹھا کر اپنے استاد کو نہیں دیکھتے۔ اب مقدسہ مریم چونکہ روح القدس کے وسیلے سے چن لی گئی ہے، اب فرشتے کو بھی یہ فرمانبرداری کرنی پڑے گی کہ وہ کہے، نظریں جھکائے اور پھر بات کرے۔ اب وہ نظریں جھکا کے کھڑا ہے، پہلے اس نے نظریں نہیں جھکائی، اب نظریں جھکائی کیونکہ وہ خداوند انسانوں کی، مقدسوں کی اور یسوع کی ماں ہے، وہ عورتوں میں دھن ہے، مبارک ہے، اس لیے وہ ایسے کھڑا ہے۔ اگر اس کو علم نہیں ہوتا تو یہ باتیں کیسے وہ سیکھتی اور کیسے اس کی زندگی میں برکت کا باعث ہوتی۔ آج ہماری دنیا، ہماری جو مسیحی کلیسیائیں ہیں، ان کے لیے مشکل یہ ہے کہ ہمارے پاس سب کچھ ہے، خدا کا علم نہیں ہے، مسیح یسوع کے بارے علم نہیں ہے، خدا کے کلام کا مطالعہ نہیں ہے، ہم روٹین میں پڑھتے ہیں۔ پادری صاحبان بھی میں معذرت سے کہوں گا کہ وہ بھی سنڈے کی تیاری ضرور کرتے ہیں، یا کہیں جانا ہے تو تیاری ضرور کرتے ہیں، کلام خدا کی جو تدریس ہے، اس کا جو مطالعہ ہے، وہ ان کی زندگی کا حصہ نہیں ہے۔ اس لیے بہت اچھا آپ نے کہا، ہمیں ضرور پڑھنا چاہیے، ضرور سیکھنا چاہیے، اور داخلی ثبوت اور خارجی ثبوت ہمارے علم میں ہونے چاہیے۔ جی، تھینک یو پادری صاحب، بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس سوال کا جواب دیا ہے کہ نہ ہمیں محض مسیح کے بارے میں علم ہونا چاہیے بلکہ مسیحی سے جڑی ہوئی ہمیں ہر چیز کے بارے میں علم ہونا چاہیے۔ تو بے شک ہم مسیح کے بارے میں جانتے ہیں، لیکن مسیح سے جڑی ہوئی باتوں کو یا مسیح سے جڑے ہوئے رشتے ناتوں کو ہم اس طور سے نہیں جان پاتے۔ تو بڑی خوبصورتی سے آپ نے اس سوال کا جواب دیا ہے۔ ایک اور سوال ہے میرے پاس کہ مجوسی جو تھے وہ سونا، مر اور لبان لے کر آئے تھے، تو جبکہ پہلے ایپیسوڈ میں آپ نے بتایا تھا کہ وہ جو سبا کی ملکہ کا جو ایک جگہ تھی، وہاں پر تو بہت سی خاص چیزیں وہاں پر موجود تھی، جیسے وہاں پہ مسالے تھے، ہیرے جواہرات تھے، اور بھی دیگر بہت سی چیزیں تھی۔ تو مجوسی خاص انہی 3 چیزوں کو کیوں لے کر آئے تھے؟ وہ بھی تو لا سکتے تھے، تو اس کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ بہت اچھا، آپ نے بہت خوبصورت بات کہی، کیونکہ آج کرسمس یا بڑے دن یا عید ولادت المسیح کی خوشیاں لوگ منا رہے ہیں جی، اور اپنا ہدیے، نذرانے اور وائٹ گفٹ سنڈے اور شکر گزاری کی عبادات ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا کر رہے ہیں لوگ، غلط نہیں کر رہے، لیکن ضروری ہے کہ ہم
बाइबल मुकद्दस को पूछें कि वो हमें क्या बताती है। जी। मैंने आपको बताया कि ये जो मजूसी थे ये माहिर इल्म नजूम थे। जी। मैंने बताया कि जिस इलाके से वो आए थे उस इलाके में उस वक्त सारी दुनिया से सोना, लुबान, मुर, हीरे जवाहरात और दीगर इंतहाई कीमती अशिया की तजारत होती थी जी। और वो उसको लेकर खुदावंद यीशु के पास आए। पास। सवाल ये है, जैसे आपने कहा, वो सिर्फ सोना, लुबान और मुर क्यों लाए? उसमें पहली बात ये है बेटा कि सोना, लुबान और मुर उनके बुत परस्ती के जो अमलियात थे, जी। जादूगरी के जो अमलियात थे, जो तावीज़ धागे वो बनाते थे, जी। जो बुत परस्ती के लिए, जादूगरी के लिए, पूजा पाठ के लिए जो वो चीज़ें या लवाजमात इस्तेमाल करते थे, उनमें सोना, लुबान और मुर कसरत से इस्तेमाल होता था। और ये उनके जादूगर होने और उनके इल्म नजूम के माहिर होने का सबूत था कि वो बादशाहगर है, क्योंकि उनको जादू ने या जन्म पत्रियों ने बताया है कि आने वाला कौन है और कौन नहीं है। जी। तो फिर जब वो लाए सोना, लुबान और मुर, तो सबसे पहली बात यह है कि उनका रवैया बताता है। 1.5-2 साल का सफर किया, जी। रास्ते में सर्दी गर्मी गुजारी, समंदर, पहाड़, रेगिस्तान, वो जो भी इलाके थे गुजारे और वो चलते आए। उनके इस्तिकलाल में कभी नहीं आई। वो घर से चले, नजराने पास है, रास्ते में उनमें फर्क नहीं आया, नजराने पास हैं, घर से चले और पूरे इस्तिकलाल के साथ, साबित कदमी के साथ चलते हुए खुदावंद के पास पहुंचे। जी। हदिये, नजराने, कुर्बानियां ये शुरू से इबादत का हिस्सा रही हैं। पैदाइश की किताब से ही ये इबादत का हिस्सा रही है। जी। और कुर्बानी के बगैर तो मुकद्दस पौलुस रोमियों के खत को कहता है, आए भाइयों, 12वें बाब की पहली आयत में लिखा है, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ, अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा। उन्होंने यही कुर्बानी पेश की। जी। उनका ईमान क्या है? बुत परस्ती। उनका इत्तेकाद क्या है? सोना, चांदी, लुबान, ये मुर, उनके उन सारी चीजों में जादूगरी के अमलियात में इस्तेमाल होता है। उन्होंने मसीह यीशु के हजूर वो हदिया पेश किया जो हदिया उनके बस में था या उनकी कुदरत में था या उनकी किस्मत में था या उनके मुस्तकबिल में था। जो कुछ उनके पास था वो यीशु के पास लाए और उन्होंने लाकर नजर किया। सबसे पहला अमल क्या किया? गिरे, सजदा किया, डब्बे खोले, फिर सोना पेश किया। यानी जो कुछ उनके पास था, जो उनका मुस्तकबिल है, जी, क्योंकि सोना उनके जादूगरी के माहौल में या उनके तावीज़ धागे में कुर्बानियों में इस्तेमाल होता था, लुबान वहाँ इस्तेमाल होता था, मुर वहाँ इस्तेमाल होता था। उन्होंने अपना इल्म, अपना जादू, अपना मजहब, अपना अकीदा, अपना नजरिया, अपना उन्होंने सब कुछ खुदावंद के कदमों में पेश कर दिया। और यही मुकद्दस पौलुस रोमियों के खत में कहता है। उन्होंने सोना पेश किया कि वो मुतलकुल अरान है। सोना जो है इसका अदद यहूदी इल्मुल अदाद या इल्म जाफर के मुताबिक 666 है। सोने का अदद 666 है। अच्छा। उन्होंने 666 लाकर यीशु के कदमों में रख दिया कि आज से हमारा 666 जो है, हमारी जो नापाक तसलीस है, हमारे जो नापाक बुत हैं, हमारा जो नापाक सब कुछ है, वो हम तेरे कदमों में रख देते हैं, क्योंकि तू ऐसा बादशाह है जिसकी बादशाही का कोई आखिर नहीं। ये चीज़ें तो आज हैं, कल नहीं होंगी, इनकी तो कोई हकीकत ही नहीं तेरे सामने। तू ऐसा बादशाह है, इंसान ही नहीं
हैवान भी मानते हैं, हवा भी मानती है, समंदर भी मानता है, मछलियां मानती हैं, पानी मानता है, समंदर फट जाता है, कोड़ चला जाता है तेरे कहने से, तो सब कुछ मार्ज वजूद में आ जाता है। जब वहाँ कुछ नहीं होता, नेस होता है, वहां से तो हस्तियां जिंदगियां पैदा कर लेता है। तू ऐसा बादशाह है, इसलिए क्योंकि तू मुतलकुल अनान बादशाह है, इसलिए आज से हम भी तेरे गुलाम हैं और तेरे कदमों में ये चीज़ें रख देते हैं और तेरी बादशाही के दावे को कबूल करते हैं। हम भी आज से मानते हैं कि तू हमारा भी बादशाह है। दूसरी बात उन्होंने लुबान पेश किया। लुबान आज भी मंदिरों में आज भी जलता है, जादूगरों के यहाँ आज भी जलता है, बहुत सारी जगहों पर लोग अपने घरों में भी जलाते हैं जी। वो बहुत प्रसिद्ध है जो लोग अपने घरों में लुबान जलाते हैं। अगर लुबान जलाना है तो उसकी जगह अपने घर में मज़बा बनाए, दुआ का मज़बा बनाएं, वहाँ दुआ का लुबान जलाएं और दुआ के लुबान से अपनी जो राहत अंगेज खुशबू है वो अपनी ज़िंदगी से, अपनी मर्जी से, अपने सोच से खुदा के हजूर पेश करे और फिर देखे वो सुनता है। वो लुबान लाए, क्योंकि लुबान जो था ये खुशबूदार चीज़ है और ये वहाँ जलाया जाता था। और यहूदी शरीयत के मुताबिक यहूदियों के यहाँ सिर्फ काहिन या सरदार काहिन लुबान जलाता था जी। और इसीलिए उसने कहा कि तू काहिन है, बल्कि सरदार काहिन है। उसने माना कि तू काहिन नहीं, सरदार काहिन है। काहिन के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है वो है पॉन्टिफिक्स। लातीनी जुबान का लफ्ज है पॉन्टिफिक्स। इसको इंग्लिश में कहते हैं ब्रिज बिल्डर, पुल बनाने वाला। सही। अब पुल बनाने वाला जो भी इंजीनियर है उसका इल्म कैसा है कैसा नहीं है, वो छोटी नाली है, नहर है, दरिया है, जहाँ पुल बनाएगा उसके इल्म की पहली सीढ़ी ये है कि दोनों अतराफ जहाँ वो पुल की बुनियाद रखेगा उन बुनियादों का उसको लेबॉर्ट्री टेस्ट होना चाहिए, उसके पास सबूत होना चाहिए कि ये ज़मीन भी सही है, ये ज़मीन भी सही है। दोनों अतराफ की ज़मीनें जो हैं उसका मुकम्मल इल्म होना चाहिए। और यसु तो वो सरदार काहिन है सही, जो खुदा भी है और इंसान भी है। दोनों ज़मीनों, क्योंकि वो दोनों के दरमियान सुलह के लिए आया था ना, अदावत की दीवार को ढाने के लिए आया था ना। और उसने जब वक्त पूरा हो गया तो फिर आया और फिर उसने उस दीवार को ढाया, फिर उसने पुल बना दिया और वो सरदार काहिन बन गया। ऐसा सरदार काहिन जिसका दावा है कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं जाता, कोई नबी, कोई पैगंबर, कोई रसूल, कोई हादिए अदियान या दीन, कोई मुझे बता दे जो ये अल्फाज कह सकता है कि मैं और खुदा या मैं और बाप एक है। वो कह सकता है क्योंकि वो इंसान भी है और खुदा भी है, इंसान की तरह पैदा हुआ, इसलिए वो सरदार काहिन है और ब्रिज बिल्डर है खुदा और इंसान के दरमियान। इसलिए दुनिया का कोई पुल सरात नहीं है, पुल सरात सिर्फ मसीह यीशु है। जो उसके जरिए जाएगा वो खुदा के पास पहुंचेगा, जो मसीह यीशु के बगैर जाएगा, लिखा है वो खुदा की बादशाही को उसमें दाखिल होना तो बाद की बात है, देख भी नहीं सकता। कोई अगर देखना चाहता है तो फिर जरूर है कि वो इस सरदार काहिन के वसीले जाए। दूसरी बात, सरदार काहिन के बारे में हम अपने अकीदे में पढ़ते हैं, वो मर गया, दफन हुआ, रसूलों के अकीदे में मर गया, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने का। अब आसमान पे क्यों चढ़ गया? एक तो खैर उसका मुकाम ही वही है, लेकिन ये भी लिखा है कि खुदा के दाहिने हाथ या किबरिया के दाहिने हाथ जा बैठा। किबरिया के या खुदा के दाहिने हाथ बैठा, वो बेकार तो नहीं बैठा।
وہ تو کبھی زندگی میں بیکار ہوا ہی نہیں. بے شک. وہ آج بھی وہاں بیٹھا ہے اور بطور کاہن جب عزیز انور گناہ کرتا ہے اور میری زندگی میں خطا ہو جاتی ہے, گناہ آ جاتا ہے اور میں توبہ کرتا ہوں, تو پھر وہاں بیٹھا وہ میری ایڈوکیسی, میری وکالت کرتا ہے اور خداوند کو کہتا ہے اس کے لیے میں نے اپنا لہو بہایا ہے, اب اس نے توبہ کر لی ہے, اب اسے معاف کر دے. اس لیے پولس کرنتھس کی کلیسیا کو کہتا ہے ہمارا ایک مددگار آسمان پر بطور وکیل, وہاں وکیل ترجمہ ہونا چاہیے تھا, ہمارا ایک وکیل آسمان پر خدا کے حضور بیٹھا ہے جو ہماری شفاعت کرتا ہے. اور شفاعت ہی کاہن کرتے تھے, شفاعت ہی سردار کاہن کرتے تھے, بھلے روز کریں, بھلے سال بعد کریں, بھلے عید فصح پہ کریں. اس لیے وہ سردار کاہن ہے جو آج بھی آسمان پر میری اور آپ کی اور گنہگاروں کے واپس آنے کے لیے شفاعت کرتا ہے, اپنے زخم دکھا کر کہتا ہے میں نے اس بیٹی کے لیے اپنی جان دی. تیسری بات ہے جو اس نے پیش کی وہ ہے مر. مر ایک 4-5 فٹ کی ایک جھاڑی ہوتی ہے, وہ کانٹے دار جھاڑی ہے. اس کو جب پسینہ آتا ہے تو اس پر گوند جم جاتی ہے, وہ گوند جو ہے اس کو اکٹھا کر لیتے ہیں. صحیح. جب اکٹھا کر لیتے ہیں پھر وہ لیب میں جاتی ہے, پھر فلٹرائزیشن اور بڑا کچھ ہوتا ہے. جی. لیکن اس کی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس گوند کو حاصل کرنے کے لیے کانٹوں سے گزرنا پڑتا ہے. بیٹے ہیں تو ہم میراث بھی ہیں. مقدس پالوس کہتا ہے اگر بیٹے ہیں تو ہم میراث بھی ہیں بشرطے کے اس کے ساتھ دکھ اٹھائیں. اگر اس خوشبو تک پہنچنا ہے تو پھر کانٹے تو ضروری ہے. ملک کنعان میں داخل ہونے کا کوئی رستہ نہیں اگر بیابان نہیں ہے. بیابان کے بغیر آپ ملک کنعان میں داخل نہیں ہو سکتے. یہ خوشبو ہے, مسیح یسوع وہ خوشبو ہے جس کے بارے عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے ابتدا میں یا ماضی میں یا گزرے سالوں میں خدا نے نبیوں کی معرفت ہم سے کلام کیا اور آخر میں ہمارے ساتھ اپنے بیٹے کی معرفت یعنی مسیح یسوع کی معرفت کلام کیا. اور آج وہ علم کی خوشبو ہے, وہ حکمت کی خوشبو ہے کہ جو اس خوشبو کو پا لیتا ہے. یہ خوشبو آج فرانس میں, اسرائیل میں اس کی فیکٹریاں ہیں. یہ کلون اگر آپ کو لگا دیا جائے یا مجھے یا کسی کے کپڑوں کو لگا دیا جائے, وہ کپڑا وہاں سے جل سکتا ہے, ختم ہو سکتا ہے. وہ خوشبو دھونے کے بعد بھی دھوبی نہیں نکال سکتا. اسی لیے وہ یسوع وہ خوشبو ہے جس کی زندگی میں ایک دفعہ آ جاتا ہے پھر وہ کہتا ہے اب میں زندہ نہ رہا مسیح مجھ میں زندہ ہے. اب وہ کہتا ہے کہ کون مجھے اس خوشبو سے جدا کر سکتا ہے. نہ تنگی, نہ کال, نہ بھوک, نہ جیل, نہ کوڑے, نہ موت. کیونکہ یہ خوشبو جب زندگی میں داخل ہو جاتی ہے تو پھر جن کی زندگیوں میں یہ خوشبو آ جاتی ہے وہ قومیں, وہ لوگ, وہ خاندان, وہ ایماندار پکار اٹھتے ہیں آئندہ سے کوئی مجھے دکھ نہ دے, میں اپنے بدن پر یسوع کے لیے داغ لیے پھرتا ہوں, اب کون مجھے مسیح کی محبت سے جدا کر سکتا ہے. اس لیے مجوسی یہ 3 تحفے لے کر آئے تھے. پھر کبھی زندگی میں وقت ملا تو باقی باتیں بھی کریں گے, لیکن یہ ہے کہ انہوں نے اس سفر کو کیا اور کانٹوں میں سے گزر کر اس گلاب تک پہنچے. خوشبو ان کی زندگی میں داخل ہوئی اور انہوں نے اپنا سارا کچھ اس کے قدموں میں رکھ دیا. اور یہی ہے جب تک ہم اپنا تن, من, بدن, جان, روح اس کے حضور نظر نہیں کر دیتے تو خدا قربانیوں سے خوش نہیں ہوتا. وہ ٹوٹے, شکستہ, حلیم اور فروتن اور توبہ کرنے والے دل سے ہوتا ہے. یہی مجوسیوں نے کیا اور یہی ہمیں کرنا چاہیے. صحیح. بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے بتایا. تھینک یو پادری صاحب. ناظرین, جس طرح ہم نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ خداوند کے خادم نے, پادری صاحب نے بتایا, تو ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ جب ہم مسیح کے ساتھ چل رہے ہیں تو یہ راستہ سکڑا ضرور ہے, کٹھن ضرور ہے, مشکلات ضرور آئیں گی, لیکن جو ان مشکلات کو فیس کر لیتا ہے, جو ان مصیبتوں کو, ان چیلنجز کو فیس کر لیتا ہے, وہی ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنتا ہے. تو آج کے سارے ایپیسوڈ میں مجھے اور پادری صاحب کو اجازت دے. خدا حافظ.
Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.